अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। हफ्ते का दिन जुमे का दिन है, सॉरी जुम्मतुल मुबारक का दिन है और 18 अक्टूबर डेट है। चीज़ें अब आगे बढ़ रही हैं और अपना किसी न किसी एक मंथली अंजाम की तरफ पहुँचने को है ये। और आज आपको पता है कौमी असम्बली का इजलास और सेनेट का इजलास, पहले सेनेट का इजलास फिर कौमी असम्बली का इजलास, काबीना का इजलास। इसमें जो मेरी इतलात के मुताबिक 5 जजेस यानी आइनी बेंच बनेगा, कोई आइनी अदालत नहीं बन रही। और 5वें नंबर के जो जज हैं या चौथे नंबर के जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, उसको चीफ जस्टिस बनाना चाहते हैं। वोकला नहीं माने कबूल करेंगे, इस बात को मैं आपके सामने बड़ी वजाहत के साथ रख दूँ। वोकला नहीं मानेंगे, आइनी कोर्टों से पीछे हट गए। लेकिन ये आइनी तरमीम के लिए कोशिशें पूरी चल रही हैं। सेनेट के बंदे तोड़ फोड़ के ज़बरदस्ती प्रेशर जिन्होंने अरेंज करने थे वो कर दी हैं और आपके सामने कहानी असल सामने आ जाएगी। 2 बातें और करनी हैं, पर मैं एक तो लाहौर हाई कोर्ट में अज़मा बुखारी ट्विटर पे पाबंदी, पंजाब कॉलेज, लाहौर कॉलेज जो वाक़े हुए हैं उनके हवाले से सोशल मीडिया को बैन करने के कॉन्टेक्स्ट में कोई ऐसी हालात की बात हुई है। लेकिन आज मैंने फिर कोर्ट में पेश होकर जो अदालत की मुआवनत की है, जो बातें की हैं, वो प्रोग्राम में जो मैंने मीडिया से डिस्कशन की है वो प्रोग्राम के आखिर में। लेकिन एक बात मानना पड़ेगा कि चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने समाअत बड़े सुकून से की है। उन्होंने इस तरह की सारी बातें सुनी हैं। उन्होंने ये भी कहा लेकिन वो बच्चियों के बारे में सख्त एक्शन लेना चाहती हैं। मैंने उनकी अपना हेयरिंग में ना एक माँ का दिल देखा है और एक बहन का, एक बेटी का। मैंने ये सारा जो महसूस किया है आज। मैं तो चूँकि शाकिर हुसैन जो हैं, शाकिर अवान जो हैं हमारे दोस्त, और ट्विटर पे पाबंदी के वाले से वो केस साथ लगा हुआ था सोशल मीडिया। और ये याद रखिएगा सोशल मीडिया को पाबंदी नहीं लगने देंगे इंशाअल्लाह। और इसके लिए चाहे जितनी भी जंग लड़नी पड़े उसके लिए जंग हम लड़ते रहेंगे और पीछे नहीं हटेंगे। जो गुफ्तगू जितनी हुई वो जो मीडिया से डिस्कशन की है। दूसरा इशू है इस दफ़ा 144 का नफाज जो मैंने चैलेंज किया है, वो आज कोशिश कर रहे हैं, करते रहे कि समाअत लग जाए, लेकिन समाअत लग नहीं सकी और ये पीर को समाअत होगी। चलें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 144 का बेसिक जो कॉन्सेप्ट है ना उस पर लेकर आना है और उस पर मैं कोशिश करता रहूँगा कि मैं आवाज़ उठाता रहूँ। देखिए लोग बड़ा बदलने के होना कुछ नहीं है। देखिए मैं फिर वही बताऊँ, अदालतें कल भी आम थी, आज भी हम और आइंदा भी आम होगी। यानी मैं अगर चुप करके बैठ जाऊँ तो आवाज़ कौन उठाएगा? फिर तो वो जो मर्जी करते रहेंगे। तो मेरा काम आवाज़ उठाते रहना और मैं आवाज़ उठाता रहूँगा, चाहे किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे। और जितने काम मैंने कर दिए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान खान साहब 1 मैन आर्मी कहा करते थे, मुझे अच्छी तरह लफ्ज़ है, 16 दफ़ा एक मीटिंग में कहा था उन्होंने। वजह क्या है कि मैं आराम से बैठने वाला आदमी नहीं हूँ। और अज़मा बुखारी देखे बहनों की तरह से है और जिस तरह का रवैया आज रखा मुनासिब नहीं था अदालत के अंदर। उनके भाई ने भी, वकील हैं हमारे, भाई मेरी उनसे कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है। मैं जुल्म के ख़िलाफ़ हूँ। ज़्यादती हो रही है तो ज़्यादती जिसके साथ हो उसके साथ मैं खड़ा हूँ। भाई कुरान की कसम खा लें, हलफ दे दें, लेकिन इस तरह कहें कि जनाब यहाँ बैठ के ऐसे है वैसे, कोई ज़ाती लड़ाई मेरी कोई नहीं है भाई। डोंट टेक इट पर्सनल। आप पर्सनल लेंगे इससे हासिल क्या होना है आपको? आप तो बस अपने तौर पर जो मर्जी करते रहें, तो वो तो इजाज़त नहीं है ना जी। वो तो जहाँ इजाज़त दी जानी चाहिए इस सारे मामले को इस हालात में, इस सिमत में ले जाने के कॉन्टेक्स्ट में। मेरा काम आवाज़ उठाता रहना है और मैं उठाता रहूँगा, मैं खामोश नहीं बैठूँगा। और तीसरा काम बड़ा अहम है। वज़ीराबाद से इलेक्शन लड़ा मोहम्मद यूसुफ ने, उनको जिस तरह रिटायर किया गया, जिस तरह अगवा किया गया, ऑपरेशन नजीम जिस तरह हुआ, सारा वो सारे का सारा रिकॉर्ड के ऊपर अवेलेबल है। एक एक चीज़ अवेलेबल है और एजिटेट किया, वो जीत चुका हुआ है। फॉर्म 45 के मुताबिक वो जीत चुका हुआ है। वो रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें हैं। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो ये साबित करती हो कि नहीं वो हारा हुआ था। आज वकील नहीं थे, उन्होंने डेट मांगी, वो डेट की वजह से एडजर्न हो गया कि इस अगले हफ्ते के लिए, और रिटायरमेंट के लिए मामला अलग टेकअप होगा और जो इलेक्शन के हवाले से वो अलग टेकअप होगा। बुशरा बीबी के हवाले से जो केसेस हैं, 190 मिलियन पाउंड की बरियत की जो दरखास्तें हैं 24 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी हैं। डिवीज़न बेंच ने एहतसाब अदालत को, आपको पता है, हतमी फैसले से रोका हुआ है। प्रोसीडिंग वो करें अपनी को और जस्टिस, लेकिन 190 फ्रॉड है ना, है ही कोई केस नहीं है, कोई केस नहीं है। बातें मर्जी करते रहे, पैसा सारा पाकिस्तान आ गया और कोई सरकार का पैसा नहीं है, ये भी बताना चलूँ। लेकिन चूँकि जनाब मलिक रियाज साहब के साथ ज़्यादती हो रही है तो वो फिर भुगत रहे हैं इस सारी चीज़ों को सामने रखते। लेकिन ज़्यादती बहुत है उनके साथ। उन्होंने कौड़ियों के बाव ज़मीन ली और 5 लाख रुपया एकड़ थी भाई, वहाँ रेत की ज़मीन है।
اور اگر انہوں نے ڈیولپ کر دیا تو اس کا فائدہ اس کو جانا ہے نا. لیکن سرکار نے کہا کہ ہمیں پیسے دیں, سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ ہمیں پیسے دیں. چلیں توشہ خانہ 2 جو ہے وہ بشرا بی بی کی درخواست ضمانت 22 اکتوبر کو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب درخواست کی سماعت کریں گے. یہ ایف آئی اے کے حوالے سے سیدھا سیدھا کیس ہے, بیل کا کیس ہے, ویری کلیئرلی بڑا کلیئرٹی کے ساتھ یہ کیس ہے. اور اس میں بریت تو اس میں بھی ہے. ایف آئی اے کے پاس جو بھی کام کیا ستیہ ناز, اس میں سب سے زیادہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ اس میں سب سے زیادہ پولیٹیکل انجینئرنگ وہ ایف آئی اے کر رہی ہے, اینٹی کرپشن کر رہی ہے, پولیس کر رہی ہے. اگلے معاملہ جو انتظار حسین پنجوتا کا جو کیس ہے بازیابی کا, کچھ نہیں ہوا. اور فوٹیج جو ہے نا وہ کیا درخواست گزار فراہم کر دیں. بھئی یہ کیا کر سکیں گے جنہوں نے اٹھایا ہوا ہے, یہ پولیس کیا کر سکے گی؟ ابھی تک پولیس کیا کر سکی؟ کوئی ایک بات بتا دے کہ کسی جگہ پولیس نے, اسلام آباد پولیس نے یا پنجاب پولیس نے کوئی کامیابی حاصل کی ہو لاپتہ افراد کے حوالے سے. وہاں جب ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارے ہاتھ کٹے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ تو نارمل بات ہے, اور میں کئی معاملے ایسے اٹھائے ہیں, لیکن یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اس نظام کے ساتھ. چلیں چلتے ہیں آخر کی طرف. جو میری میڈیا سے گفتگو ہوئی ہے وہ سن لیجیے. آج آپ کو پتہ ہے صحافیوں کے خلاف جو پرچہ درج ہوا ہے پنجاب کالجز کے حوالے سے, اس کیس کی سماعت ہوئی تھی اور تمام کیسز کو اکٹھا کر کے ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے. میں نے شاکر اوان کی طرف سے, جو صحافی ہیں ہمارے, آپ بھائی کے دوست ہیں, اعتراض اٹھایا کہ ایف آئی اے پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. ایف آئی اے نے اب تک جتنی کارروائی کی ہیں وہ میڈیا کے خلاف کارروائی کی ہیں اور ان سے اچھی کی توقع نہیں ہے. عدالت کے اندر یہ بھی بتایا کہ دونوں چیزیں دیکھنی ہیں. جو خبریں غلط پہنچاتے ہیں ان کے خلاف اس کے مطابق ایکشن لینا ہے, لیکن جو خبریں سچ بتاتے ہیں ان کو مت تنگ کیا جائے. حافظ شاکر اوان نے یا ہمارے باقی دوست احباب نے میڈیا رپورٹ ٹھیک کی ہے. اب انہوں نے اگر کوئی ایسی ایک ویڈیو کے اوپر کمنٹ کر دیا ہے تو گناہ کیا ہے. جرنلسٹ پروٹیکشن ایکٹ اس بات کا 2012 والا جو ایکٹ ہے وہ بڑا واضح طور پر ایک آپ کو حق فراہم کرتا ہے کہ آپ نے اپنی صحافتی ذمہ داریاں پوری کرنی ہیں. اور جتنے بھی یہ واقع ہوئے ہیں اس پہ ایک کمیشن بنانے میں کوئی اعتراض نہیں. کمیشن کو جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو ایک عدالتی طرح کی پروسیڈنگ کرے. ایف آئی اے تو ایک حکومت کا ادارہ ہے اور وہ آپ کے سامنے یہ بتا دیا میڈیا پہ پابندی ہے اور سوشل میڈیا یہ سچ بتا رہا ہے. اگر سوشل میڈیا کو اس طرح چلائیں گے, اس طرح بند کر دیں گے تو عوام کو سچ کیسے پتہ لگے گا؟ آپ کے میڈیا چینل تو سچ نہیں بتا رہے ہیں. اس پہ عظما بخاری صاحب کو غصہ لگا اور ان کے بھائی کو غصہ لگا. بھائی یوٹیوب چلانے والا صحافی ہے وہ بھی, بھائی اس میں کیا ایسا مسئلہ ہے؟ بھائی اگر غلط چلاتا ہے تو قانون کے مطابق کارروائی کرے. آپ یہ کہیں کہ بند کر دیں, یہ نہیں ہو سکتا ہے. اور نہ انشاءاللہ ہم یوٹیوب وغیرہ اس طرح بند ہونے دیں گے. ٹویٹر کو جس طرح بند کیا ہے وہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے, اس طرح کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. اور اگر آپ اس طرح کا کام کریں گے تو آواز بند ہوگی. بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. آرٹیکل 19 اور 19(a) کی میں نے خلاف ورزی کہا ہے. وہاں ان کے جو بھائی ہیں وہ دھمکیاں دینا شروع کر دیا. بہرحال یہ سوال دھمکیوں کا نہیں ہے, عدالت کے اندر بھی سوال ہے آئین اور قانون کی پاسداری کا. تو میں نے تو صرف سیدھا سا سوال جواب دیا عظما بخاری صاحبہ کو یا ان کے بھائی کو, قرآن مجید اٹھائیں اور آ کر قوم کو سچ بتائیں. قرآن کی قسم کیوں نہیں کھاتے کہ بھائی جس نے کی ہے اس کے خلاف کارروائی کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن یہ پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں ہونے دیں گے ہم. یہ سیاسی انجینئرنگ جو ہو رہی ہے یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. آپ آئیں, قرآن اٹھائیں, قرآن پہ آ کر سارا کچھ کہیں. اگر جو سچ ہے وہ سامنے آ جائے گا, مگر اس طرح دھمکیاں دینے سے کچھ نہیں ہوتا. مسلم لیگ نون کا وتیرہ ہے کہ وہ چینلوں میں بیٹھے تو ہاتھ اٹھاتے ہیں, ویسے اگر آئے تو دھمکیاں دیتے ہیں. یعنی یہ کوئی طریقہ ہے؟ آئین اور قانون کے مطابق آپ کام کریں اور ہم ساتھ ہیں آپ کے کہ اگر واقعی کسی نے غلط کیا ہے تو اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں. لیکن آپ صحافیوں کو, یوٹیوب والے لوگوں کو بلا وجہ تنگ کریں, اس کی آئین اور قانون میں گنجائش موجود نہیں ہے. دوسرا جو اہم معاملہ ہے وہ دفعہ 144 کو چیلنج کر دیا گیا ہے. منیر احمد نے چیلنج کیا ہے, وفاقی حکومت کو, صوبائی حکومت کو فریق بنایا ہے, سیکٹری داخلہ کو, سیکٹری ہوم پنجاب کو موقف اختیار کیا گیا ہے کہ سیاسی سرگرمیوں کی اجازت ہے. آئین کا آرٹیکل 15, 16, 17 اجازت دیتا ہے. اور 2021 کے اندر ایک قانون بنایا تھا ریڈ زون ایکٹ کہ آپ احتجاج صرف مال روڈ والی سائڈ پہ نہ کرے,
لیکن باقی جگہوں پہ تو احتجاج کی اجازت ہے نا، اور یہ آئین اور قانون دیتا ہے. اسلام آباد میں بھی ایک قانون بنا ہے، ہم اس قانون کو نہیں مانتے، لیکن 144 کی بنیاد پر اب سیاسی سرگرمیاں روک لیں یہ اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف آج احتجاج کرنے جا رہی ہے تو 144 کا جو نفاذ ہے یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. آئین اور قانون میں احتجاج کی اجازت ہے، لیکن آپ اس طرح بیٹھ کر صرف ایک ہی سیاسی جماعت یعنی 144 کا نفاذ کریں اور اس کے بعد لوگوں کو اٹھا لیں، یہ تو اجازت نہیں دی جا سکتی ہے نا، کہ لوگوں کو بلا وجہ بغیر کسی وجہ کے اٹھانے کے حوالے سے. دوسرا اہم معاملہ ہے وہ محمد یوسف اپنا ایم پی اے جو ہے 35 وزیر آباد سے، یہ والد صاحب ان کے جو اپوننٹ ہیں ان کا بیٹا ڈپٹی کمشنر راول پنڈی ہے. انہوں نے جعل سازی سے ریٹائرمنٹ کروائی تھی کہ جناب ریٹائر ہو گئے ہیں، حالانکہ وہ الیکشن سے دستبردار نہیں ہوئے تھے. ان کے خلاف جھوٹے مقدمے درج کیے گئے اور تقریباً 15-16 دن انہیں گرفتار رکھا. ان بٹوین ان سے دستبرداری نامہ لکھوا لیا گیا. یہ دستبرداری نامہ جو ہے وہ چیلنج کیا ہے اور ساتھ ساتھ الیکشن کو بھی چیلنج کیا ہے. ہائیسٹ ووٹ لیے ہیں اس نے، یہ بھی ریکارڈ کی باتیں ہیں. عدالت کی طرف سے ان کا وکیل کی طرف سے ایڈجرمنٹ تھی، پیش نہیں ہوئے. آج حق ختم کرنے لگے تھے، بیماری کا کہا تو اس وجہ سے اجازت دے دی گئی، لیکن عدالت کو بتایا گیا یہ سیدھا ریٹائرمنٹ کا کیس ہے. اور ریٹائرمنٹ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ ریٹائرمنٹ کے باوجود الیکشن جیت چکے ہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.